بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس، ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ یو آر فائن. آئی ایم یور ٹیچر زارا. اوکے لیٹ اس سٹارٹ. آج ہم کریں گے اردو بے کا کام، نامکمل جملوں کی تکمیل. امانت میں ڈیش نہیں کرنی چاہیے، امانت میں خیانت نہیں کرنی چاہیے. ہمیں وقت کی ڈیش کرنی چاہیے، ہمیں وقت کی پابندی کرنی چاہیے. پاکستان ڈیش میں قائم ہوا، پاکستان 1947 میں قائم ہوا. ہماری بہادر فوج نے دشمن کو ڈیش دی، ہماری بہادر فوج نے دشمن کو شکست دی. پاکستان ڈیش کو قائم ہوا، پاکستان 14 اگست 1947 میں قائم ہوا. چھوٹوں پر ڈیش کرو، چھوٹوں پر شفقت کرو. آج بچوں ہمارے نامکمل جملوں کی تکمیل کا پورا پیج ہو گیا ہے. اب آپ نے اسے اچھے سے یاد بھی کرنا ہے اور لکھنا بھی ہے، تاکہ جب آپ ایگزامس میں آئیں تو آپ لوگوں کو مشکل پیش نہ آئے. اوکے، اللہ حافظ.